मेरे साथ मिलकर पेश कीजिए। मन कुन तो مرشدِ کریم آلِ نبی اولادِ علی سبحان اللہ سبحان اللہ آہن نہ آہن نہ آہن ہتھ کھڑی نہ چوندو سبحان اللہ سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کر بھائی ہتھ متھے کرے ہتھن کے جھمائے کرے ملی کرے چو حضور صاحبزادہ سائیں نسلا شاہ بادشاہ مکھے حکم فرمائے تو انہاں سگٹ تو بھی پڑھ سب حسینی ملی کرے پڑھو ہتھ متھے کرے ہتھن کے جھمائے کرے علی مالا مالا جس کا امام مولا ہے وہ ہاتھ اٹھا کر کہے گا سبحان اللہ سبحان اللہ علی امام منستو نستو منم غلام علی ہزار جان گرامی فدائے پنام علی علی مولا مشکل کو میری حل کرو مشکل کو شاہ
نچوندو سبحان اللہ جنجی دل ٹھری اچوے سبحان اللہ سبحان اللہ بھلے صوفی جذباتی میں بہنے والے کلندر بن ہاں کلندر بن عشق میں جلنے والے کلندر بن عشق میں جلنے مرشد سرکس کا بیڑا پار ہو جائے گا ہاتھ اٹھا کر کہہ دے کلندر بن عشق میں جلنے والے کلندر بن عشق میں جلنے والے جو چاہتا ہے بیڑا پار ہو جائے تو اپنی آواز کو مرشد کے قدموں تک پہنچا دے یہ مولا علی کی اولاد ہیں آپ کا بیڑا پار کر دیں گے ہاتھ اٹھا کر کہہ دے کلندر بن عشق میں جلنے والے کلندر بن عشق میں جلنے والے اور خود بن گئے درد و غم سہنے والے ولی بن گئے جان دینے والے علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا لاد علی المظہر لا جائے لاد علی المظہر لا جائے تجد ہوں ہون اللہ کا فن نوائے اللہ ہم میں باغم میں حیدر